औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ाबर नईम हाशमी ऑफिशियल में मैं तमाम दोस्तों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। नाज़रीन, हमारी आज की कहानी का नाम है काका बदमाश। काका बदमाश का ताल्लुक मुज़न के इलाके में था और उसका पेशा जुआ खेलना और जुआ करवाना था। उसके जुए के अड्डे पे अक्सर पुलिस के छापे पड़ते। उसे थाना लिटन रोड जो उस इलाके में लगता था, मुज़न का इलाका, वहाँ ले जाकर उसे बयाना करके अक्सर छितर भी मारे जाते थे। लेकिन वो शायद पैदाशी तौर पर, फितरी तौर पे जुआरिया था, वो अपने काम से बाज नहीं आता था। पुलिस से छितर खाने के बाद वो दोबारा अपने जुए के अड्डे पे पहुंच जाता। ना सिर्फ, मैंने बताया कि ना सिर्फ वो खुद खेलता था, वो अपने अड्डे पे जुआ कराता भी था। जो लोग अपने अड्डों पे जुए कराते हैं वो एक कारोबार होता है। वो इस तरह होता है कि जो आदमी जीत रहा होता है वो अपनी जीत का एक परसेंटेज, खास परसेंटेज जो है वो अड्डे के मालिक को देता है और ये अड्डे के मालिक की कमाई होती है। चलते हैं काका बदमाश की कहानी की तरफ। काका बदमाश ने कई सालों के बाद इछरे में, जो हमारा मोहल्ला था, वहां पर एक 3 मरले का मकान खरीदा और वहां एक नई नवेली अपनी दुल्हन को बसा के रखा। वो पहले से शादीशुदा था, उसकी बेटियां भी जवान थी, लेकिन ये जो औरत थी जिससे उसने शादी की थी, मेरे ख्याल में शादी की थी, जो मैं समझता था, तो उसको रखा। तो 1-2 दफा वो औरत किसी काम से हमारे घर में भी आई। मैंने उस औरत को देखा, वो एक मुकम्मल जवान और हसीन औरत थी। उसका सरापा मरहूम अदाकारा फिरदौस जैसा था। हिमा मालिनी टाइप की औरत थी। अगर मैं ये कहूँ कि उसे देखकर फौरी तौर पर दिमाग में हिमा मालिनी का चेहरा घूम जाता था तो ये बेजा ना होगा। वक्त गुजरता गया। काके बदमाश की उस बीवी ने, जो नई बीवी, जवान बीवी थी, उसने एक बेटी को जन्म दिया। वक्त और गुजरता है और बच्ची को 3 साल या 4 साल के करीब होती है तो वो बच्ची को घर से ले जाता है, किसी मदरसे में दाखिल करा देता है। और उसके बाद मैंने उस बच्ची को कई साल तक नहीं देखा। 3, 4, 5 साल गुजर गए और मेरे भी दिमाग से महव हो गई थी और मैंने भी ये बहुत बात जो थी कि काका बदमाश अपनी नई नवेली दुल्हन जो थी, उसकी खूबसूरत दुल्हन, उसके बतन से पैदा होने वाली बेटी को किसी मदरसे में छोड़ा है। और मैंने उस वक्त ये भी नहीं सोचा था कि भाई मदरसे में क्यों छोड़ाया है। असल में ये उसका गिल्ट था कि वो एक बदमाश है, बदकुमाश आदमी है, उसके घर में बेटी पैदा हुई है और कहीं बेटी जो है वो गलत रास्तों पे ना चल सके। हालांकि वो उसकी माँ मौजूद थी जो अपनी बेटी की सही तरबियत करती, उसको तालीम दिलाती, माँ अपनी शफकत देती। लेकिन काका उस बच्ची को किसी मदरसे में छोड़ आया। कई साल गुजर गए। मैं ऑफिस से एक शाम घर आया तो देखता हूं कि मेरी बीवी एक बच्ची को स्टूल पर बिठाकर उसके सर से जुएं निकाल रही थी। ये मेरे लिए एक बिल्कुल नया मंजर था।
میں نے اپنی بیٹی سے پوچھا کہ یہ کون ہے لڑکی اور تم جس کی جوئیں نکال رہی ہو؟ اس نے کہا آپ نے پہچانا نہیں؟ میں نے کہا نہیں، میں نے نہیں پہچانا، میں نے نہیں پہچانا اس بچی کو۔ میری بیوی نے کہا یہ وہی بچی ہے جو ہمارے ہمسائے میں کاکے بدماش کی بیٹی ہے، اور کاکا بدماش اسے کسی مدرسے میں چھوڑ آیا تھا، وہاں پر مدرسے میں پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا رہا ہے، یہ بیمار بھی ہے، اس کا چہرہ بھی مرجھا چکا ہے، اور اس کا سر جو ہے وہ جوؤں سے اٹا ہوا ہے۔ یہ بات میرے لیے بہت پریشانی کا باعث بنی۔ میں نے اس کو بہت فیل کیا، میرا دل اداس ہوا۔ ایک آدمی پریشان ہو جاتا ہے نا کہ یار ایک معصوم سی بچی ہے اور اس کا قصور یہ ہے کہ وہ ایک بدماش کے گھر میں، ایک جواریے کے گھر میں پیدا ہوئی، اور جواریے کو خطرہ ہے کہ اس کی بیٹی جو ہے کہیں دوسری وہ عورتیں جو کاکے بدماش کے پاس آتی تھی ان کی طرح کی عورت نہ بن جائے۔ تو اس نے اس کو اسلامی ڈھانچے میں ڈالنے کے لیے مدرسے کا سہارا لیا، اور بغیر سوچے سمجھے کسی دور دراز مدرسے میں چھوڑ آیا، اور پھر حال تک نہ پوچھا اس نے اپنی بیٹی کا۔ اور کئی سالوں کے بعد پتہ نہیں مدرسے والے اسے چھوڑنے آئے یا کاکا اس کو لے کے آئے، یہ تو مجھے نہیں پتا۔ میں نے اس معصوم بچی کو اپنے گھر میں جوئیں نکلواتے ہوئے دیکھا۔ میری بیوی نے اس کو نہلایا دھلایا بھی، اس کے لیے کپڑوں کا بھی بندوبست کیا۔ میں یہ کئی دن تک یہ بات سوچتا رہا کہ یار بیٹیوں کے ساتھ یہ سلوک بھی کیا جاتا ہے، لوگ اپنے جرائم کی سزا اپنی معصوم بیٹیوں کو بھی دیتے ہیں۔ میں بہت ڈسٹرب رہا۔ پھر اچانک کاکا اس اپنی بیٹی کو اور اپنی بیوی کو لے کے اپنی پہلی بیوی والے گھر چلا جاتا ہے، مزنگ میں۔ تو میری بیوی مجھے بتاتی ہے کہ کاکے بدماش کی پہلی بیوی کا انتقال ہو گیا ہے، اس کے بچے تو جوان ہیں، لیکن وہ اپنی بیٹی اور دوسری بیوی کو لے کے اپنے مزنگ والے گھر میں شفٹ ہو گیا ہے۔ یہاں اچانک میں نے اپنی بیوی سے سوال کیا کہ کاکا بدماش کی یہ بیوی اتنی حسین اور جواں تھی، اس حسین اور جواں عورت نے کاکا بدماش سے شادی کیسے کر لی؟ میری بیوی نے کچھ لمحے سوچا اور میری طرف دیکھتے ہوئے بولی، وہ کاکے بدماش کی بیوی تو نہیں تھی۔ میرے لیے حیرت کا مقام، حیرت کا پہاڑ گرا مجھ پہ۔ میں نے کہا وہ کاکے بدماش کی بیوی نہیں تھی؟ میری بیوی نے کہا نہیں، کاکا اسے کسی جوئے میں جیت کر لایا تھا، وہ کسی امیر آدمی کی بیوی تھی۔ وہ امیر آدمی کاکے بدماش کے اڈے پہ بہت بڑی رقم ہار گیا تھا، اور وہاں سے اٹھنے سے پہلے اس کو وہ رقم ادا کرنی تھی جو وہ کر نہیں سکتا تھا، تو اس نے جوئے کی رقم کے عوض اپنی بیوی کاکا بدماش کے حوالے کر دی تھی۔ ناظرین، یہ ایک کہانی نہیں ہے، ایسی لا تعداد کہانیاں ہمارے ارد گرد پھیلی ہوتی ہیں جنہیں ہم کبھی کبھی محسوس نہیں کر سکتے، کبھی کبھی ریتتے نہیں ہیں۔ آج کی کہانی یہیں ختم کرتا ہوں، اور جاتے جاتے آپ سے گزارش کرتا ہوں، ناظرین، خاور نعیم ہاشمی آفیشل یوٹیوب پیج کو سبسکرائب کرنا آپ کی مجھ سے محبت کا مظہر ہوگا۔
بہت شکریہ. تھینک یو.